السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. معزز محترم سامعین کرام، دینی اور اسلامی بھائیو، آج کے درس میں ایک سوال کا جواب پیش ہوگا انشاءاللہ. وہ سوال یہ ہے کہ قرآن مجید کی وہ کون سی آیت ہے جو سب سے آخر میں نازل ہوئی ہے اور اس کا معنی کیا ہے؟ قرآن مجید کو اللہ رب العالمین نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر 23 سالہ دور نبوت میں نازل کیا، اور ہر آیت ضرورت کے مطابق نازل ہوتی تھی. نزول کی ایک الگ ترتیب ہے، اور قرآن مجید کا جو مصحف ہمارے پاس موجود ہے اس کی ایک الگ ترتیب ہے. تو نازل ہونے کے اعتبار سے قرآن مجید کی سب سے آخری آیت کون سی ہے؟ سورت تو بہت سارے لوگ جانتے ہیں، سب سے آخری سورت اذا جاء نصر اللہ والفتح، اور سب سے آخری آیت راجح قول کے مطابق ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں قرآن مجید کی سب سے آخری آیت جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی سورت البقرہ کی آیت نمبر 281 ہے. اور یہ آیت کریمہ بعض مفسرین کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے 31 دن پہلے نازل ہوئی، اور بعض مفسرین کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے 9 رات پہلے نازل ہوئی ہے، اور بعض مفسرین کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے 7 دن پہلے یہ آیت نازل ہوئی ہے. آیت کا پیغام کیا ہے؟ آیت میں رب العالمین نے 3 باتوں کو بیان فرمایا ہے. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ، اللہ تعالیٰ نے پہلے فرمایا کہ اے لوگو، اے انسانوں، ڈرو اس دن سے، قیامت کے دن سے، جس دن تم کو اللہ کی طرف لوٹایا جائے گا. وَاتَّقُوا يَوْمًا، ڈرو قیامت کے اس دن سے، تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ، جس دن تم اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اس مفہوم کو بہت جگہوں پر بیان کیا ہے، جیسا کہ رب العالمین نے فرمایا کل نفس ذائقت الموت ثم الینا ترجعون، تم میں سے ہر شخص کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، تم اس کے بعد ہماری طرف لوٹائے جاؤ گے. واتقوا یوما ترجعون فیہ الی اللہ، ڈرو قیامت کے اس دن سے جس دن تم اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے. ثم توفى كل نفس ما كسبت، اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا قیامت کا دن فیصلے کا دن ہوگا، ہر نفس کو اس کے اعمال کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا. ثم توفى كل نفس ما كسبت، اور تیسری بات اللہ رب العالمین نے یہ بیان فرمائی وهم لا يظلمون، کسی پر ذرہ برابر ظلم نہیں کیا جائے گا. مفسرین نے اس آیت کریمہ کی شرح کرتے ہوئے، تفسیر کرتے ہوئے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کسی بندے پر ظلم نہیں کرے گا. اس کو اس طرح بھی سمجھا جا سکتا ہے کہ جب بھی کوئی بندہ کوئی نیکی کرتا ہے تو نیکی کا بدلہ 10 گنا سے لے کر 700 گنا یا اس سے زیادہ بھی اللہ تعالیٰ دے دیتا ہے، اور جب کوئی بندہ گناہ کرتا ہے تو اس کے نام اعمال میں 1 ہی گناہ لکھا جاتا ہے. اب غور کیجئے، ظلم کیسے ہوگا؟ ایک نیکی کا بدلہ صرف 1 ہی نہیں ہوگا، ایک نیکی کا بدلہ 10 گنا سے 700 گنا یا اس سے زیادہ اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہے دے گا. اور جب بندہ گناہ کرتا ہے تو 1 ہی گناہ اس کے نام اعمال میں لکھا جاتا ہے. اور اس آیت کریمہ میں جو پیغام دیا اللہ تعالیٰ نے، اس پیغام کو سب سے زیادہ سمجھنے والے اگر کوئی تھے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس پیغام پر عمل کرنے والا اگر کوئی تھا سب سے زیادہ تو وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات تھی. کیونکہ اس آیت کریمہ کے نازل ہونے کے
بات وفات سے چند دنوں پہلے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخرت کے حساب کے ڈر سے مسجد نبوی میں لوگوں کے سامنے اپنے آپ کو قصاص کے لیے پیش فرمایا تھا. وفات سے چند دن پہلے اللہ کے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں تشریف لے گئے اور وہاں اپنے آپ کو قصاص کے لیے پیش کیا اور فرمایا اے لوگو میری یہ پیٹھ حاضر ہے، اگر کسی کو یا کسی کی پیٹھ پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بلا کسی غلطی کے ظلمن مارا ہو یا چھڑی ماری ہو پیٹھ پر، تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹھ حاضر ہے، وہ بدلہ لے لے. قصاص کے لیے کون پیش کرتا اپنے آپ کو؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرتے، جبکہ وہ کائنات کے سب سے بڑے پیغمبر تھے، کائنات کے سب سے عظیم رسول تھے، اللہ رب العالمین کے حبیب تھے. اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حساب آخرت کا جو خوف تھا اس کا تذکرہ لوگوں کے سامنے فرمایا اور عملی طور سے اس کو واضح کر دیا، اپنے آپ کو قصاص کے لیے پیش کیا. کہا کسی کو اگر میں نے پیٹھ پر چھڑی ماری ہے تو میری پیٹھ حاضر ہے، وہ بدلہ لے لے. اس مجمع میں ایک آدمی موجود تھا، کھڑا ہو گیا، اس نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، 3 درہم آپ نے مجھ سے لیے تھے، ابھی واپس نہیں کیا آپ نے. اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فضل ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو کہا کہ آپ میری طرف سے یہ درہم ادا کر دو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فضل ابن عباس کو حکم دیا، انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے وہ 3 درہم ادا کر دیے. خلاصے کلام یہ کہ قیامت کا دن آنے والا ہے، ضرور آئے گا، اس کو کوئی ٹال نہیں سکتا ہے، اور قیامت کے دن اللہ تعالی ہر انسان کو اس کے اچھے برے اعمال کا پورا پورا بدلہ دے گا. اللہ نے فرمایا اقرا کتابک کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا، قیامت کے دن نام اعمال کو کھول کر ہمارے سامنے رکھ دیا جائے گا اور اللہ تعالی کہے گا اپنے نام اعمال کو پڑھو، تم خود فیصلہ کر لو تم نے کیا عمل کیا ہے، کتنا اچھا کیا کتنا برا کیا. اللہ تعالی سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو قیامت اور آخرت کے دن پر ایمان اور یقین رکھنے اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے گناہوں کو درگزر فرما، نیکیوں کو قبول فرما، ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما. آمین. وصلی اللہ علی نبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کرے تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے. آمین. جزاک اللہ خیراً.